إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها فبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال الله عز وجل في سورة ياسين ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون معزز السامعين الكرام وحاضرين ديني بھائیوں بزرگوں عزیز بچوں میری ماں اور بہنیں تمام قسم کی تعریفات و توصیفات حمد و ثنا کبریائی برتری اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو زیبا ہے جس نے ذرے سے لے کر پہاڑ تک قطرہ سے لے کر دریا و سمندر تک اور خشکی سے لے کر تحت سرا تک سب پر اللہ واحد کی حکمرانی چلتی ہے اللہ رب العالمین کی تمہید و تقدیس کے بعد محسن انسانیت قائد اعظم سید المرسلین شفیع المذنبین امام المتقین خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو اور سابقہ تمام کے تمام انبیاء پر درود و سلام ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سامعین آج کے خطبے کا عنوان ہے قیامت کی نشانیاں اللہ رب العالمین نے اس کائنات کو بنایا ہے اور اس میں ہمیں بسایا ہے تمام شئے کو ہماری خدمت میں لگایا ہے اور ایک نہ ایک دن یہ کائناتی نظام درہم برہم ہو جانا ہے اللہ رب العالمین کا یہ اٹل فیصلہ ہے کہ چاہے کائنات میں انسان کتنا ہو دن زندگی گزار لے ایک نہ ایک دن انسان ہی نہیں چرند ہو پرند ہو درند ہو سارے کائنات کی تمام تر مخلوقات کو اللہ رب العالمین فنا کر دے گا اور یہ کائناتی نظام بھی درہم برہم کر کے رکھ دی جائیں گی اللہ رب العالمین زمین کو پھاڑ دے گا آسمان پھٹ جائے گا اور درخت پتے سمندر یہ سب توڑ پھوڑ کر رکھ دیے جائیں گے سمندر کے پانی کو خشک کر دیا جائے گا یہ سب قیامت
سے پہلے پہلے یہ ساری چیزیں وجود میں آ کر رہیں گی. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے سورہ نبا میں کہ وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا وَجَعَلْنَا سِرَاجًا وَهَّاجًا. کہ انسان کہ ہم نے بلند و بالا آسمان بنائے, اس کے بعد ہم نے زمین بنائے, زمین کی ڈگمگاہٹ کو صحیح سالم رکھنے کے لیے ہم نے پہاڑ بنائے, اور یہ سب کچھ بنانے کے بعد ایک دن ایسا بھی آئے گا فتحت السماء فکانت ابوابا, جس دن اللہ سبحانہ و تعالی آسمان کو کھول دے گا ہر طرف دروازے ہی دروازے ہو جائیں گے. وفتحت السماء فکانت ابوابا وسجرت الجبال فکانت سرابا, اللہ سبحانہ و تعالی پہاڑوں کو چلائے گا لہذا یہ پہاڑ ریت بن جائے گا, سراب عربک میں کہتے ریت کو. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہم نے چرند اور پرند سب کو موت دے دینی ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین سورہ انفطار میں اللہ نے کہا اذا السماء انفطرت, آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت, ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ, قبریں اکھیڑ پھینکی جائیں گی. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, سمندر کو ڈرائی کر دیا جائے گا, خشک کر دیا جائے گا. یہ سب کب ہوگا؟ قیامت, جب اللہ سبحانہ و تعالی برپا کرنے کا فیصلہ کر لے گا. یہ دنیا کی کیفیات ہو جانی ہے. سورہ انشقاق میں اللہ سبحانہ و تعالی نے کہا اذا السماء انشقت وازنت لربها وحقت, آسمان پھٹ جائے گا اور یہ کس کے حکم سے ہوگا؟ وازنت لربها وحقت, یہ اللہ سبحانہ و تعالی کے حکم سے ہوگا. اللہ رب العالمین ایسا کر کے بتائے گا. اللہ رب العالمین سورہ یاسین کی آیت نمبر 51 میں اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ, جس دن بہت ہی ڈینجریس آواز لگائی جائے گی, یعنی ایک ایسا پھونک مارا جائے گا جو فرشتہ سور پھونکنے کے لیے خاص کیا گیا ہے وہ سور پھونکے گا. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ, ہم اپنے اپنے قبروں سے اٹھ کھڑے ہوں گے اور اٹھنے کے بعد ہم اپنے رب کے پاس اپنے پالنہار کے سامنے لا کر سب کے سب انسان اکٹھا کر دیے جائیں گے. وہ کیا ہی منظر ہوگا, وہ کیا ہی ہولناک دن ہوگا, وہ لمحہ ہوگا جب تمام کی تمام شئیں فنا کرنے کے بعد اللہ رب العالمین انسان کو دوبارہ زندگی عطا کرے گا, اور عطا کرنے کے بعد ہم سب پالنہار کے سامنے کھڑا کر دیے جائیں گے. سورہ یاسین کی آیت نمبر 52 میں اللہ رب العالمین آگے کہہ رہے ہیں قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, ہم سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونے کے بعد ہم کہیں گے ہائے یہ قبر کو کیا ہوا کہ خواب غفلت سے اس نے ہمیں جگا دیا, اور جگانے کے بعد رب کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا, اور انسان کے تمام کے تمام انسان پالنہار کے سامنے کھڑا کر دیے جائیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ رب العالمین کا حکم نافذ ہوگا. اللہ رب العالمین جسے اجازت دے گا وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم کلام ہوگا, اللہ رب العالمین سے باتیں کرے گا, جس کا تذکرہ سورہ نبا میں اللہ رب العالمین نے کہا ان للمتقین مفازا حدائق وعنابا وکوائب ترابا وکأسا دہاقا لا یسمعون فیہا لغوا ولا کذابا, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور جزا دے دیے جائیں گے, سزا والوں کے لیے سزا سنا دیے جائیں گے,
اس کے بعد الا من عزنت له الرحمن وقال ثوابا، اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی اپنی عدالت میں کھڑے ہونے والے ایک ایک فرد سے اللہ رب العالمین مخاطب ہوگا، اور مخاطب ہونے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی جسے اجازت دے گا وہی اللہ سبحانہ وتعالی سے بات کرے گا. الا من عزن له الرحمن وقال ثوابا، اور جب ہم بات کریں گے تو ہماری زبان خطا نہیں کرے گی، یعنی جو ہمارے کارنامے دنیا میں ہم نے انجام دیے ہوں گے وہی زبان بولے گی، وہی ہاتھ بول رہا ہوگا، وہی آنکھ شہادت پیش کر رہا ہوگا، وہی پیر گواہی دے گا. یہ سب کس کے مرضی سے ہوگا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالی کی مرضی سے ہوگا. یوم ترجف الراجفا، زمین کو ہلایا جائے گا. تتبعها الرادفا، ایک جھٹکے کے بعد دوسرا جھٹکا دیا جائے گا. قلوب یومئذ واجفا، اس دن دل دہل رہے ہوں گے، ہائے یہ زمین کو کیا ہوا، ہائے یہ آسمان کو کیا ہوا، یہ درخت، یہ بحر و بر، یہ خشک و تر، اسے کیا ہوا، یہ کون سی ایسی پاور ہے جو اسے ایک ایک کر کے ایک ایک کر کے فنا کرنے میں لگی ہوئی ہے. اس دن اللہ رب العالمین کی عدالت میں ہم حاضر ہوں گے. الیوم الیوم، اللہ رب العالمین کہے گا آج ہماری بادشاہتیں، آج ہماری حکومت ہے، ذرہ سے لے کر پہاڑ تک، پتا سے لے کے جنگلات تک، دریا و سمندر سب کے سب فنا ہو جائیں گے. یہ سب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا، اور قرآن نے علل اعلان قیامت کے ان تمام مناظر کو قرآن نے بیان کیا ہے. قرآن نے بالکل واضح طور پر بیان کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کو ہم سنیں، صحیح البخاری کے اندر بھی روایت موجود، مسلم کے اندر بھی روایت موجود، وہ کہ حفاتن عراتن گرلن، کہ جب قیامت برپا ہوگی انسان کی کیفیات عجیب ہی شرمناک ہوگی، ننگے پاؤں، ننگے بدن، غیر مختون اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور ہم حاضر کر دیے جائیں گے. اس وقت کیا ہوگا؟ بخاری کے اندر آگے روایت موجود ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے پہلے یہ ساری نشانیاں وجود میں آئیں گی. لہذا بتانے کا مقصود یہ ہے کہ انسان الرٹ ہو جائے، انسان تیار ہو جائے، اور قیامت کی آمد سے پہلے پہلے قیامت کی تیاریاں کرنا شروع کر دیں. وہ منظر کیا ہوگا؟ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت لد الامت ربتها، کہ باندیاں اپنے آقا کو جنم دیں گی، باندیاں اپنے آقا کو جنم دیں گی. کیا مطلب؟ ہندوستان کی دھرتی سے خواتین جو بلاد عرب کو پیسے کمانے کے لیے جایا کرتی ہیں، لہذا برائی کے اندر باپ بھی ملوث ہوتا ہے اور بیٹا بھی ملوث ہوتا ہے. گویا کہ اس خاتون سے جننے والا جو بچہ ہے وہ گویا کہ اپنے آقا کو جنم دے گی. وقی کہتے ہیں کہ عجمی عورتیں عربیوں کو پیدا کریں گی، لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت لد الامت ربتها، کہ باندیاں اپنے آقا کو جنم دیں گی. لہذا یہ تمام کے تمام عجمی ملکوں سے جو خواتین بلاد عرب کو پہنچا کرتی ہیں، لہذا باپ بھی فارم ہاؤس کو لے جایا کرتا، اس کے بعد بیٹے بھی فارم ہاؤس کو لے جایا کرتا. لہذا گویا کہ اب برائی کے ارتکاب کے بعد جو بچی کی ولادت ہونی ہے گویا کہ وہ اس کا آقا ہوگا. امام کائنات سید المرسلین نے فرمایا کہ قیامت برپا اس وقت ہو جائے گی جب باندیاں اپنے آقا کو جنم دیں گی. اس کے بعد آگے اللہ کے رسول نے فرمایا وَأَن تَرَى حُفَاتًا عُرَاتًا، اور تم دیکھو گے کہ ننگے پاؤں رہنے والے، بکریوں کے رکھوالے، اونٹوں کے چرواہے عالیشان عالیشان بلڈنگیں بنائیں گے. یہاں تک کہ ہم لوگوں نے دیکھا
وہ عرب کی دھرتی پر برج خلیفہ بنانے کے بعد صرف یہی نہیں بلکہ اب وہ ریاض کے اندر اس سے بھی عالی شان عمارت بنانے کی پلاننگ چل رہی ہے اللہ کے رسول نے کہا یہ اونٹوں کے رکھوالے یہ بکریوں کے چرواہے عالی شان عالی شان ننگے پاؤں پھرنے والے یہ عالی شان محلات تعمیر کریں گے اللہ کے رسول نے کہا حفاتن عراتن وریاشاتی یتطاعلونا کہ بکریوں کے رکھوالے عالی شان محلات تعمیر کریں گے اور وہ اس پر فخر کریں گے آج یہ بھی ہمارے معاشرے میں دیکھنے کو مل رہا ہے دنیا کا گلوبلائزیشن ہو چکا ہے لہذا ہم یہ کہیں کہ ہمیں یہ معلوم نہیں تو گوگل نے تمام چیزوں کو منکشف کر کے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے کہ یقیناً یہ ساری چیزیں وجود میں آ چکی ہیں آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں راوی حدیث ابو ہریرہ ہیں وہ کہتے ہیں عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تقوم الساعة حتى تخرج نار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک برپا نہ ہوگی جب تک شہر حجاز سے وادی حجاز سے یعنی مکہ المکرمہ سے آگ کے دہکتے ہوئے شعلے نہ نکلنے شروع ہو جائیں شعلے نکلنے کا مطلب کیا ہے کہ ایک ملک دوسرے ملک سے بھڑ جائیں گے اور بھڑنے کے بعد آبادیوں کو ویران کر دیا جائے گا اور بڑے بڑے ایٹمی ہتھیاروں کے ذریعے سے انسانوں کو منو مٹی کے نیچے سلا دیا جائے گا لہذا امام کائنات نے فرمایا کہ جب ایسا منظر تمہارے نظروں کے سامنے آ جائے تو یاد کرنا کہ اب سور پھونکا جائے گا زمین پھاڑا جائے گا آسمان کو پھاڑا جائے گا ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگیں گے قبریں اکھیڑ پھینکی جائیں گی اور انسان کا دل دہل رہا ہوگا اور انسان ایک دوسرے کے پیچھے بھاگ رہا ہوگا آگے امام کائنات نے فرمایا اللہ کے رسول نے فرمایا حتی تخرج نار من ارض الحجاز کہ حجاز کی دھرتی سے آگ کے شعلے نکلیں گے اس سلسلے میں حافظ ابن حجر عسقلانی اور امام قرطبی لکھتے ہیں کہ 654 میں مدینہ میں ایک آگ کے شعلے نکلے تھے جس آگ کے شعلوں کو بصرہ والوں نے بھی دیکھا اور مکہ والوں نے بھی دیکھا تقریباً مکہ سے مدینہ کی دوریاں تقریباً 600 کلومیٹر کی ہیں اب اندازہ لگائیں وہ کیسے دہکتے ہوئے شعلے ہوں گے وہ کتنا ہی ڈینجریس آگ ہوگا کہ جس کو بصرہ والوں نے یعنی عراق کی دھرتی پر رہنے والوں نے بھی دیکھا اور مکہ کی دھرتی پر رہنے والوں نے بھی دیکھا آج ہمارے نظروں کے سامنے ہیں فلسطین کا مناظر شام کا مناظر سیریا کا مناظر اور اسی طریقے سے برما کا مناظر یہ تمام مناظر ہمارے نظروں کے سامنے ہیں گویا کہ اس فرمودات کی بھی تصدیق ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حجاز کی دھرتی سے دہکتے ہوئے آگ کے شعلے نکلیں گے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا کہ قیامت کی اگلی نشانیاں راوی حدیث حضرت انس ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے شاگردوں سے کہا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ ان من اشراط الساعة قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے ان یقل العلم علم کم ہو جائے گا علم میں کمی آ جائے گی ویظہر الجہل اور جہل یعنی جہالت عام ہو جائے گی یعنی جو مفتی نہ ہوگا وہ بڑے اچھے لباس میں ملبوس ہو کر وہ دھوکہ دے رہا ہوگا اور ایسے غلط سلط بیان کر رہا ہوگا اور حدیث جس حدیث کا ثبوت نہ نبی سے نہ صحابہ سے ہو وہ اسے حدیث بنا بنا کر عوام کے سامنے پیش کر رہا ہوگا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہالت عام ہو جائے گی وَيَظْهَرَ الزِّنَا اور زناکاریاں عام ہو جائیں گی ابھی چند دن پہلے کی نیوز ہے
کہ یو پی میں اویو ایک ہوٹل نامی تھا جس کے اندر خواتین جو اچھے کالجز اور یونیورسٹیز کے نام پر پڑھنے کے نام پر اپنے ماں باپ سے اجازت طلب کر کے وہ اسکول جانے کے بجائے وہ اویو کے اندر جا رہی تھی، جسے چھاپے ماری میں تقریباً 10 سے 12 خواتین جو کہ مسلمان تھیں اور انہیں پکڑا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ویظہر الزنا، زنا کاریاں عام ہو جائیں گی، وشرب الخمر شراب پیا جائے گا، وتکثر النساء عورتوں کی زیادتی ہو جائے گی، ویقل الرجال آدمی کم ہو جائیں گے. عورتوں کا زیادتی ہو جانا، زیادہ ہو جانا، مردوں کا کم ہو جانا کیا مطلب؟ پیداوار کے اعتبار سے کم ہو جائیں گے؟ ہرگز نہیں. لہذا ایک ملک دوسرے ملک سے بھڑ جائیں گے، لہذا نوجوانوں کو نیست و نابود کر دیں گے، ان کی آبادیوں کو ویران کر دیں گے اور ان کی عورتیں باقی رہ جائیں گی اپنے اپنے گھروں میں. لہذا برما کا منظر ہمارے نظروں کے سامنے ہے، فلسطین کے مناظر ہمارے نظروں کے سامنے ہیں. گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا اس کی ایک ایک کر کے تصدیق ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اللہ کے رسول نے آگے کہا تا یکون لخمسین امراتن، یہاں تک کہ ایک ایک مرد کے پیچھے، ایک ایک مرد کے پیچھے 50-50 عورتیں بھاگ رہی ہوں گی. یہ تمام مناظر آج ہمارے نظروں کے سامنے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور قیامت کی نشانیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، اور اللہ کا قرآن کہتا ہے وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا، جب آسمان کو اللہ رب العالمین کھولے گا، اللہ رب العالمین سمندر کو بھڑکائے گا، اللہ رب العالمین قبروں کو اکھیڑ پھینکے گا، انسان اٹھ کر رب کے سامنے کھڑے کر دیے جائیں گے. یہ تمام کے تمام مناظر قیامت برپا ہونے سے پہلے یہ ساری چیزیں وجود میں آئیں گی، اور آنے کے بعد انسان دیکھے گا، اور دیکھنے کے بعد انسان سے اللہ رب العالمین کا کلام یہ کہہ رہا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے رب کریم سے کون سی چیز نے غافل کیے رکھا؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، دنیا کی کون سی ایسی سپر پاور، کون سی ایسی طاقت جس کے فریب میں آ کر تو نے رب کو فراموش کر دیا، اور یہ تمام نشانیوں کو بھلا کر بھی تو ہر دھرمی کے ساتھ برائی کی طرف لپکتا رہا، زناکاری کی طرف لپکتا رہا اور برائیوں کو بڑھاوا دیتا رہا، اور تجھے خیال نہ آیا کہ یقیناً ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. اللہ رب العالمین کی عدالت میں جب ہم حاضر ہوں گے تو اس وقت نیکوکار بھی حاضر کر دیے جائیں گے. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ، تو اس میں وہ لوگ بھی ہوں گے جنہیں سرٹیفکیٹ دیا جائے گا داہنے ہاتھ میں، جنہیں سرٹیفکیٹ دیا جائے گا داہنے ہاتھ میں. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، اور کہا جائے گا اس کا حساب و کتاب لیا جائے اور اس کے اندر آسانیاں کر دی جائیں گی. اندازہ لگائیں، یہ نماز کا پڑھنا، سچ کا بولنا، بچوں کی کفالت کرنا، دنیا میں اچھائیوں کو بڑھاوا دینا، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی عدالت میں جب پسینہ میں ہم شرابور ہوں گے اور یہ جسم ڈبکی لگا رہا ہوگا، اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نمازیوں کو لائے گا، زکوٰۃ دینے والوں کو لائے گا، سودی کاروبار سے بچنے والوں کو لائے گا، اور لانے کے بعد داہنے ہاتھ میں پروانہ عطا کرے گا. فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، اور منادی لگانے والا، اعلان لگانے والا اعلان لگائے گا، اس کے ساتھ آسانیاں ہی آسانیاں کی جائے. اس کے بعد ایک وہ بندہ ہوگا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا. ایک وہ نافرمان کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عدالت میں لایا جائے گا، اور لانے کے بعد اس کے بائیں ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا. فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا، وہ دیکھنے کے بعد اس کی آنکھیں باہر کو آ رہی ہوں گی،
اس کے چہرے پر پسینہ طاری ہوگا، اس کے جسم کی کیفیات پر لرزہ طاری ہوگا، وہ خوف اور خشیت میں پریشانی کے عالم میں وہ یدعو ثبورا، وہ کہے گا کہ کاش کہ میں قبر کے اندر ہی رہتا اور قبر کے اندر پھینک دیا جاتا. فسوف یدعو ثبورا ویسلا سعیرا انہ کان فی اہلہ مسرورا. ایسا اس وجہ سے ہوگا کہ وہ مؤذن کی ندا کان سے ٹکراتی، اپنے بچوں کے کہکہے میں مست رہا کرتا، ٹیلی ویژن پر پروگرام دیکھتے اور بچوں کو سمیٹ کر اپنی آنکھوں کی اچھی سکائی کر رہا ہوتا، اور اذان کی آواز پہ آواز آتی اور اس کے قدم مسجد کو نہیں آتے. فسوف یدعو ثبورا ویسلا سعیرا، اسے کھینچا جائے گا اور کھینچنے کے بعد جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ویسلا سعیرا، ایسا کیوں ہوگا؟ انہ کان فی اہلہ مسرورا، ایسا اس وجہ سے ہوگا کہ وہ دنیا میں اپنی بیوی بچوں میں مست رہا کرتا تھا اور پالنہار کے لیے اس نے کوئی عمل انجام نہ دیے. ویسلا سعیرا، تو گویا کہ وہ اس کے لیے بہت ہی ہلاکت کن وہ لمحہ ہوگا. انہ کان فی اہلہ مسرورا، انہ ظن ان لن یحور، اور یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے میں حاضر نہیں کیا جاؤں گا. یہ وہ سوچ بیٹھا تھا کہ مرنے کے بعد مٹی کھا جائے گی، سڑ جائیں گے، گل جائیں گے، اور ہڈیوں کو کیڑے کھا جائیں گے اور ہماری ہستی کو مٹا دی جائے گی. ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. پالنہار ذرے ذرے کو حکم دے گا، قطرہ قطرہ کو حکم دے گا، ہوا کی بہاؤں کو حکم دے گا. انسان چاہے وہ انسان کے جسموں کو جلانے والے، چاہے وہ انسان کو مٹی میں دفن کرنے والے، چاہے وہ پانی کی بہاؤں میں بہانے والے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کو اپنی عدالت میں لا کر حاضر کرے گا. اور حاضر کرنے کے بعد اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ اچھائی کا صلہ اچھائی سے دیا جائے گا، برائی کا صلہ جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اور ایسا اس وجہ سے ہوگا کیونکہ اس نے دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کچھ عمل ہی نہ کیے تھے. تو گویا کہ وہ کتنا خطرناک لمحہ ہوگا. تو اس لمحے سے پہلے ہماری کیا تیاریاں ہیں؟ آج ہم سوال کرتے پھرتے ہیں کہ ایک ملک دوسرے ملک سے لڑ رہے ہیں، ہیلوئن منایا جا رہا ہے، وہ ملک جس پہ ہماری نظریں ٹکی ہوئی ہیں، جو توحید کا گہوارہ ہے، وہاں پہ ایسی ایسی شرارتیں ہو رہی ہیں. تو یقیناً انسان ہیں، اور انسان 40-50 افراد مل کے اگر ایسی برائیوں کو انجام دے دے تو گویا کہ اس سے ملک کو برا نہیں کہا جا سکتا. کیا ہمارے ملک میں ہم نے اپنے گلی کوچوں کے ایسے اوباش بچوں پہ ہمارا کنٹرول ہے؟ کیا ہمارے یہاں پہ اپنے محلے میں ایسے جو اوباش قسم کے سرفرے قسم کے افراد ہیں اس پہ ہمارا کنٹرول ہے؟ ایک گلی میں ہمارا کنٹرول نہیں، تو پھر ہم ایسے لوگوں کو، ایسے ملکوں ہم کیوں کر نشانہ بنایا کرتے ہیں؟ ان سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے بارے میں پوچھے گا، اور ہم سے ہمارے بارے میں اللہ رب العالمین پوچھے گا. لہذا اللہ کا قرآن کہتا ہے یا ویلتنا من بعثنا من مرقدنا، قبروں سے اٹھنے کے بعد ہی سب اللہ کی عدالت میں حاضر ہو کر ہم کہیں گے ہائے خواب غفلت سے ہمیں کس نے بیدار کر دیا. کوئی اور نہیں، بیدار کرنے والی ذات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہوگی. اس کے بعد ہم ہانکے جائیں گے، ہانکنے کے بعد مقام محمود پر لائے جائیں گے. مقام محمود پر لانے کے بعد ہم ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں گے، ہم بھاگیں گے بھاگیں گے. بھاگنے کے بعد آدم کے پاس جائیں گے، آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ ہائے اللہ نے تو آپ کو ایک پتلا بنایا اور اپنی ذات سے روح پھونک کر آپ کو زندہ کر دیا، آپ ہمارے لیے سفارش کریں. آدم کہیں گے نہیں نہیں نہیں، ہماری کوئی پاور نہیں، آج کے دن رب ناراض ہیں، لہذا رب کو غصہ آ رہا ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا. نوح کے پاس جاؤ، نوح کے پاس ہم جائیں گے، وہ کہیں گے آج میرے رب کو غصہ آ رہا ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا. اس کے بعد ابراہیم کے پاس آئیں گے، ابراہیم علیہ السلام کہیں گے ہائے ہائے میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. عیسیٰ کے پاس جائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں بھی کچھ نہیں کر سکتا. اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ جا جا جا، وہ آخری نبی، کائنات کا آخری رسول محمد رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا، تمام کے تمام نبیوں نے یہ پکار لگائی، نفسی نفسی، آج میری، آج میری، آج میں ہی خود پریشان ہوں، میں تیری کیا مدد کروں. اس کے بعد آخر میں جب ہم نبی مکرم خاتم النبیین محمد الرسول اللہ کے پاس ہم جائیں گے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً فوراً اپنی امتی کو دیکھنے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی کے عرش کے تلے سجدے میں چلے جائیں گے، اور سجدے میں جانے کے بعد کہیں گے امتی امتی یا اللہ امتی، میری امت کو معاف کر دیں، میری امت کی لاج رکھ لیں، میری امت کو بخش دیں. لہذا اللہ سبحانہ وتعالی یہ اختیار دے گا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم منتخب کر کر کے ایک ایک بندے کو جہنم سے نکال نکال کر جنت میں داخل کریں گے، لیکن وہاں پہ بھی مشرک پھنس جائے گا، شرک کرنے والا پھنس جائے گا، وہ شرک کی معافی نہیں ہو پائے گی. لہذا ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کے استحضار کے ساتھ شرک یا رسوم سے بچنا چاہیے، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے ہر نیک عمل انجام دینا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ فائنل آور میں، قیامت والے دن میں نبی مکرم کی شفاعت ہمیں حاصل ہو جائے، تو ہمیں چاہیے اچھے اعمال انجام دینے چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے، حقوق ادا کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما دے، اللہ رب العالمین ہمارے اچھے اعمال کو قبول فرما، یا اللہ برے اعمال سے ہماری حفاظت فرما، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں یا اللہ ہمیں بھی تو شامل فرما، یا اللہ مقام محمود پر رسوا ہونے والے لوگوں میں یا اللہ ہمیں ہرگز شامل نہ فرما، کامیاب ہونے والوں میں، فلیاب ہونے والوں میں، جنت کے مستحق ہونے والوں میں یا رب العالمین ہمیں شامل فرما. یا رب یا رب، ہم تیرے گھر کو آباد کرتے ہیں، یا اللہ ہمارے رکوع و سجود و قیام کو تو شرف قبول بولیت سے نواز کر، خیر کا ذریعہ بنا، جنت میں داخلے کا سبب بنا. یا اللہ جو